اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. کلو مدینے والو سائیں کریم عاشق چا تو لکھے او فضل رب الاولا اور کیا چاہیے مل گئے مصطفی اور کیا چاہیے سمجھا جی دے جی دل ساری کو اپنے دیگر تو سبحان اللہ او فضل رب الاولا اور کیا چاہیے مل گئے مصطفی اور کیا چاہیے را یوسف سائیں ہر کے چھوڑ سيدنا مولانا محمد.